نجات حسین جھنڈوی صاحب زیب ممبر ہے نجات آپ کی اجازت نال ولیت العظما شریکت الحسین مریم کربلا ملکہ شام فاطمہ شام بی بی کی پاک بارگاہ میں شاعر آل عمران جناب شوکت رضا شوکت صاحب کا نذرانے حقیقت زینب امر الہی کی جوت ہے زینب فصیل جبر میں بھی حق کی سوت ہے زینب یزیدیت کے ارادوں کی موت ہے زینب نہ ہو تو مقصد شبیر فوت ہے اور بیعت کا ذکر جس نے کیا امام سے زینب زبان کاٹ کے لائی وہ شام سے نعرہ حیدری سارے حلالی موالی مل کے بولو کل امام نعرہ حیدری عرض پہ کردا نوری نوری دنیا تے ساڈے راجپال نے عرض کر رہا نوری نوری دنیا تے ساڈے راجپال نے پنجا بارہ چودہ دے تے رتبے کمال نے نوری نوری دنیا تے ساڈے راجپال نے پنجا بارہ چودہ دے تے رتبے کمال نے اپنے ملکہ دا ایسا رکھ دا خیال لے او کبر ادبی علی مولا ہوڑ گے ساڑے نال دے رحمت خدا برستی ہے ذکر حسین پر لاکھ لاکھ درود بھیجو شاہ مشرق کین پر عظیم عبادت صلوات سارے حضرات دست دعا حرمت آزاد تمام سرکار دے عزتدار متا خانہ دی پڑھائی اور محکیر دی نوکری اپنی بارگاہ رب بولے عزت اچھ قبول فرما میرا مالک کتنے عزادار ٹورا ان ہر دعا زبان تے نہیں آ سکتی تیری رحمان ذات ہر دل دے ہر راستے واقف حاضرین جڑیاں دعائیں دل وچ لے کے پوریاں کر بیمار صحت یاب ہوئے بے گناہ قیدی رہا ہو مسافر خیر نال اپنی منزل تک پہنچے والدے جتنے عزادار ہوں میرے ذمے دعائیں لائیں پوریاں کر جتنے زائرین کربلا مولا اربعین تے گئے میرا مولا خیر نال اپنے وطن تے میرا مالک اس تو بڑا بالکل واسطے کوئی نہیں اللہ دے نبی دی عزت دار تھی دا واسطہ اتنی دیر تک کوئی عزادار دنیا تو نہ ٹورے جب تک وہ بہن ہراد عزادار نہ آخری حجت کا ظہور جلدی ہوئی سید امیر حیدر شاہ اور سید ضیاء حسین شاہ صاحب ذکر کا ثواب قائم دی بارگاہ وچ ہدیہ پیش کر کے اتھوں جڑا اجر ملے انہاں دے نامہ اعمال وچ درج ہو ایک فاتحہ ہی نواز دے ساتھ
صلوات سارے پڑھو ذہین ترین ذہنوں کے مالک ہو جناب جیسے مہکتے ہوئے ذہنوں کا ایک بہت چھوٹا جہا خطیب ہوں میں اصول دی نماز کی پہلی رکعت شروع کی تھی بسم اللہ حب علی عدن کی نوابی کا نام ہے ایک لمحہ بھی میں ضائع نہیں کرنا چاہتا بہت توجہ حب علی عدن کی نوابی کا نام ہے اور بغض علی دماغی خرابی کا نام ہے سلامت رہو آپ جی بسم اللہ سدا سلامت رہو بسم اللہ حب علی عدن کی نوابی کا نام ہے اور بغض علی دماغی خرابی کا نام ہے دین خدا سے پوچھ لو حیدر کا مرتبہ اسلام بھی علی کے صحابی کا نام ہے بولو سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام بسم اللہ بسم اللہ جی بابا جی میں کیا حب علی عدن کی نوابی کا نام ہے اور بغض علی دماغی خرابی کا نام توجہ مولا کی قسم ہے بے وقوف بندہ مولا علی نو مان نہیں سکتا علی ذہین ذہنا دا پیشوا ہے علی خوبصورت ذہنا دا میں کیا حب علی عدن کی نوابی کا نام ہے اور بغض علی دماغی خرابی کا نام ہے دین خدا سے پوچھ لو حیدر کا مرتبہ اسلام بھی علی کے صحابی کا نام ہے سلامت رہو جس نے بھی اہل بیت سے رکھا ہے دل میں بغض جس نے بھی اہل بیت سے رکھا ہے دل میں بغض ورثے میں اس کی نسل کو غیرت نہیں ملی جس نے بھی دیکھو اے حدیث رسول پیش کر رہے ہیں فرمان رسول دو گلا یاد رکھ ایک تے آیات الہی دا قرض کوئی بندہ اتار نہیں سکتا ٹھیک ہے معصوم سے سوال ہویا آیات الہیہ کیڑی ہیں جنہاں دا قرض نہیں اتارا جاتا فرمایا وہ ہم ہے جس نے بھی اہل بیت سے رکھا ہے دل میں بغض ورثے میں اس کی نسل کو غیرت نہیں ملی کوئی نہ کوئی حق کا مخالف رہا ضرور کیوں لعنت کو اس لیے کبھی فرصت نہیں ملی شہباد رکھے کتنا خوبصورت پیشوا ہے کملے ہو گئے بندے جلے
اچھا میرا دل میں چار سطراں ہو پڑا، حب علی کا قیمتی موتی ہے جس کے پاس، حب علی کا قیمتی موتی ہے جس کے پاس، دنیا و آخرت میں وہی سرفراز ہے، حب علی کا قیمتی موتی ہے جس کے پاس، دنیا و آخرت میں وہی سرفراز ہے، کرتا ہے صرف وہ میرے مولا کا تذکرہ، جس کو خود اپنی ماں کی شرافت میں ناز ہے، محمد مصطفیٰ بن کے اعلان کرے، وہ لڑائی کا نہیں امن کا پیغام ہوگا، جی بسم اللہ، میں کیا حکم الہی پیغمبر بن جیڑا پیغام خم دے میدان وچ سوا لکھ بندیاں دے سامنے، اللہ دا حکم محمد تلاوت کرے، اس تلاوت نو ولایت علیہ، بسم اللہ، بہت مہربانی، بڑی مہربانی آپ سے، لوگ بلا لطف لینے میں چار سترہ پڑھا لگا، یقیناً میرے بزرگ بیٹھے میرے تو زیادہ پڑھے لکھے لوگ، اس حال نبی خبر دینا ایمان من جیڑی خبر آدم تو لے کے خاتم تک ماشاءاللہ دین واسطے پہنچان واسطے اللہ سوا لکھ نبی بھیجے، اس خبر کا نام ولایت علی ہے، نبا نظیم عربی ایک نبا، بسم اللہ بڑی خبر، بڑی خبر تو وہ بڑی خبر کی ہے، ولایت علی علیہ السلام، چار سطرہ لکھی ہیں، خدا کا دین بدن ہے تو سر ولایت ہے، بدن ہے تو سر ولایت ہے، رسالتیں ہیں حقیقت اگر ولایت ہے، سبحان اللہ ماشاءاللہ
خدا کا دین کا قدر ہے تو سر ولایت ہے، رسالتیں ہیں حقیقت، اگر ولایت ہے اعجاز خطبہ قدیم سے ہوا یہ ایام، نبی ہے مخبر صادق خبر ولایت ہے۔ میں بسم اللہ کرا، علی ولی کی ولا ایک نہایت عبادت ہے، علی ولی کی ولا ایک نہایت عبادت ہے، ذکر حیدر صفدر ایا عبادت ہے، زیارت شاہ مردہ بھی ہاں عبادت ہے، پھر علی بغیر عبادت کہاں عبادت ہے۔ بہت بہت لطف اللہ نے میری گفتگو رکھ لیا، لمبی گفتگو نہیں، صرف دو چار لفظ۔ ولایت اتنی اہم ہے، علی دی ولایت اتنی ضروری ہے، جس کا اعلان نہ کرو تو رسالت نو خطرہ پہ گیا۔ چھوڑ دینا گفتگو، میں قصیدے شروع کر دینا، لیکن کوئی بندہ کوشش بھی کر لے نا، بابا جی کوشش کر لے بھائی جان کہ میں ولایت نہیں مننی، اگر مسلے پہ آ کے اوپر دینا ان امتا علیہم، پھر وہ علی کو کٹ نہیں سکتا۔ حروف حروف اگر نہ یاد کی نماز ایک دلیل ہو مل گئی، ہوں ایک دلیل بابا جی میں ہو دیا۔ سوال میرا صرف اتنا، دیکھو کس دے عقیدے نوں نہیں میں چھیڑ سکتا، کوئی پڑھے نہ پڑھے میں نہیں، میں صرف اپنا عقیدہ پیش کر رہا ہوں۔ میری اجازت چھندوی دی نماز نہیں ہوگی جب تک میں علی ولی اللہ نہ پڑھا۔ کیا بات ہے، ہاتھ پکڑ کے دکھایا، من ہوں تو مولا فہاسا، پوچھنا صرف میں اتنا ہے، یہ جی قرآن آیت آئی علی شوبا دین، یہ اعلان تو پہلے آئیے یا بعد چاہیے؟ بعد چاہیے نا، پہلے ہاتھ میں کھایا گیا پھر قرآن آیت آئی، ہوں دین ہو گیا عمل، دین کل باقی عبادات جو کل اکمل ہوئے علی ولی اللہ نال، اجازت ہے بغیر علی ولی اللہ دے جو نماز وہ اکمل کیویں ہو سکے؟ بلا علی موالی دو ہاتھ بلند کر کمالا مجھل قرآن لے جی بسم اللہ، چونکہ وہ رزق بن کے ولایت کے راز دیتی ہے، عطا رب اولاد کی آواز دیتی ہے، میں کر کے خون کا ماتم جو کبریا کو جھکوں تو میری پشت پہ بوسے نماز دیتی ہے۔ بھائی جان کے کس کے عقیدے میں چھیڑا، یہ بھی نہیں کہ میں چھوڑا،
اپنا عقیدہ چھوڑا تے لکا دیا. نبیاں دے عقیدے دا نام علی ہے. توجہ کسے کسے سے شروع کریے. فکر کے زاویے جتنے تھے بخیری ہوتے. فکر کے زاویے جتنے تھے بخیری ہوتے. ذہن و دل عشق حقیقی سے بھی سحری ہوتے. سجدہ کرتے نہ اگر مولا علی اللہ کو. عرش کے سارے فرشتے بھی نسحری ہوتے. میں 70-80 کتاباں 800 صدی پرانی جنہ چ میں علی اور ولی اللہ ثابت کر سکتا. چونکہ بندیاں منیا مولا علی نے کتاب تو پوچھ کے ایک صرف دل مننے دی گل ہے. ایتھے ہی پوچھ لو کہ سنی گل ہے. اور بھائی میں کے پڑھ رہا اجازت پچائی جی. بسم اللہ. جس دل میں مولا علی علیہ السلام کی ملا نہیں. اچھا. جس دل میں مولا علی علیہ السلام کی ملا نہیں اس شخص کی کوئی قبول ابا نہیں. اس شخص کی کوئی قبول ابا نہیں. جس جس چیز میں نام آ جائے مولا علی علیہ السلام کا وہ عبادت ہوتی خطا نہیں. اپنے وضع کا بہت بڑا ذکر سرکار شہرازی صاحب تشریف لے. کھل رہے ہیں آیتوں کے در. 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 کھل رہے ہیں آیتوں کے دہن کھل رہے ہیں. آیات دہن کھلے تو نکی آکھے جو نبی کا کہا چھوڑ دے گا. نبی کی آکھے جو علی کی ولا چھوڑ دے گا اس مشرق خدا چھوڑ دے گا. مصرع پیش کر رہے ہیں ساسا بن سوہان. علمی حوالے نال بہت بڑی شخصیت ہے شہزادی صاحب. بسم اللہ. ساسا بن سوہان اٹھے تھے یعنی اللہ قرآن وچ فرمائے انما ولیکم اللہ ورسول والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون. تفسیر کرو ولی کون. نبی فرمایا ایک ولی ہے نبی ایک ولی کبریا اور قرآن میں میں ولی
والسلام اس بشر کو خدا چھوڑ دے گا. علی فرمایا ایک ولی ہے نبی ایک ولی کی بیریا اور قرآن میں میں ولی تیسرا ایک ولی ہے نبی ایک ولی کی بیریا اور قرآن میں میں ولی تیسرا اپنے بیر لا ریب قرآن میں ساتھ واجب ہے مجھ کو واجب کیا مجھ کو جو ایک اللہ ولی ہے ایک رسول ولی ہے ایک اور ولی ہے. اس ولی نے رکوع کے حالات میں زکات دی ہے. بسم اللہ پہچان ملا اس ولی کو وہ ہمارا رب و رہنما مولا علی ہے. نعرہ ولایت نعرہ علی صلوات و سلام قبولیت واسطے شیر پڑھ لگا کبلا انتہائی توجہ چاہ جا تیرے مرشد علی سارا گفتگو چھوڑ دینا مصرا پڑھ دینا اللہ دی اکھاں نال علی ویکھیا اللہ دی اکھاں نال ویکھ کے علی گل کریا دل کہ میری حکم اپنا سناتا گیا اور میں قطروں پہ چہرے بناتا گیا. کیا بات ہے کیا بات ہے ملک قرآن علی فرمایا کبریا ہو میں اپنا سناتا گیا اور قطروں پہ چہرے بناتا گیا اس کی مخلوق کو پالنے کے لیے میں زمینوں سے راشن اگاتا گیا شک میری ذات پہ جو کرے گا بابا جی ایک لفظ میں موجود ہے فضا کی کہانی ایک لفظ میں موجود ہے فضا کی کہانی کیا عباس بھی کہتے ہیں وفادار ہے فضا عباس وفادار ہے فضا کیا حکم دی کامی کس عظمت دی بالی ہے شاعری کی الہام سے جو کچھ قلم دے دماغ تک نہ اتارے جو وفا کی ہے جو ترجمہ وہ فضا ہے سلامت رہو مکتب وفا کی ہے
جو ترجمہ وہ فضا ہے پاک سین فضا دی بارگاہ وچ گزارش کر رہا دین کے وجود کی بھی روح چاہے تو اور زمین کربلا کا آسمان ہے تو مصرا پیش کر رہا جو کرم کی بارشوں میں بھیگتے رہے وہ ہنر وفا کے اس سیکھتے رہے سلامت انتہائی توجہ چاہتا جو کرم کی بارشوں میں بھیگتے رہے وہ ہنر وفا کے اس سیکھتے ماشاءاللہ سامعین محترم یہ چند اعلانات اور
سیدزادے کو ممبر دوں. 25 سفر با مقام حقا سالانہ مجلس اعضاء ماتمداری منعقد ہوگی جس میں ملک نامر علماء کرام ذاکری حضام خطاب فرمائیں گے. امام بارگاہ قصر سجاد فتح جنگ 24 سفر بروز جمعہ بعد نماز جمعہ یعنی جمعہ کے بعد ایک مجلس اعضاء منعقد ہوگی جس میں مندرجہ ذیل حضرات خطاب فرمائیں گے. 27 سفر با مقام شاہراہ سعد اللہ میں ایک سالانہ مجلس اعضاء منعقد ہوگی جس میں ملک نامور علماء کرام ذاکری نظام خطاب فرمائیں گے اور آخر میں مسموم امام کا تابوت برآمد ہوگا. امام ماتمی حضرات سے پرزور اپیل کی جاتی ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ بہواد بلند مل کے یک زباں ہو کے نعرہ حیدری. سامعین محترم آج کی اس مجلس کی آخری مولا کے مداح خان